کے پی سی ہیلتھ کمیٹی اور الخضر ڈائیگناسٹک سینٹر کے اشتراک سے کراچی پریس کلب کے نجیب ٹیرس پر وٹامن ڈی 3 ڈیفیشنسی ٹیسٹ کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ طبی ماہرین کے مطابق بڑھتی عمر کے ساتھ ناقص، کیمپ کے انچارج ثناء اللہ حسن کے مطابق بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ ناقص غذا اور غذائیت کے سبب انسان عموماً مختلف نوعیت کے امراض، ہڈیوں کا بربرا بند، جوڑوں کے درد، پٹھوں کے امراض، کمر درد وغیرہ کا شکار ہو جاتا ہے۔ جو گھٹنے اگر ہم موو کرتے ہیں تو اس میں وہ چکناہٹ ہوتی ہے، تو اس میں وہ کرتے ہیں، اس کی کمی سے جو ہے کہ پھر وہ آپس میں مطلب ہڈی ٹکراتے ہیں تو تکلیف بھی پیشنٹ کو ہوتی ہے یا کسی بھی جو ہیڈ میں۔ یہ کیمپ جو ہے اس طرح کی ضرورت ہے، اس کی وجہ ہے کہ خاص طور پہ ہم جرنلسٹ کمیونٹی کے لوگ کہیں جا نہیں پاتے ٹائم نکال کر۔ اب جو چونکہ ایک کلب میں ہمارے یہ کیمپ لگایا گیا ہے، ہماری ہیلتھ کمیٹی نے لگایا کراچی پریس کلب کی، تو اس لیے ہمارے لیے آسانی ہے کہ یہاں پر ہم آ کے اپنا ٹیسٹ کرا دیں۔ وٹامن ڈی 3 جو ہے وہ بہت ضروری ہے انسانی ہڈیوں کے لیے اور انسانی صحت کے لیے، اور اس کی کمی کی وجہ سے انسان کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہوتا ہے، جس میں ہڈیوں کا بھربھرا پن ہو جانا، جوڑوں میں درد ہونا اور ہڈیوں کے دیگر مسائل کا مسائل شامل ہیں۔ کل ایکچولی ورلڈ آسٹوپروسس ڈے ہے، اور اس حوالے سے ہی ہم نے ٹیسٹ کروائے ہیں، میڈیکل کیمپ لگوایا ہے۔ ہمارے میرے خیال سے لاتعداد ممبران یہ جنہیں وقت نہیں مل پاتا، میں یہ نہیں کہوں گا کہ انہیں تنخواہیں نہیں مل پاتی، بلکہ میں سمجھتا ہوں انہیں وقت نہیں مل پاتا، وہ باقاعدہ طور پر اپنی فیملی کے ساتھ آتے ہیں اور ان میڈیکل کیمپوں سے استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ فیلڈ میں ہوتے ہیں، تھکے ہارے ہوتے ہیں، اور ہم لوگوں پر اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ ہم کہیں جا کے اپنے ٹیسٹ کرا لیں یا کہیں اسپتال چلے جائیں یا کچھ کرا لیں، اور یہاں ہمارے کیمپ لگائے تو ہم یہاں موجود ہیں اور ہم نے اپنے ٹیسٹ وغیرہ کرایا ہے، اور یہ بہت اچھی چیز ہے، ایسی چیزیں ہونی چاہیے تاکہ جو ہے ہم ممبران کو اس سے سہولت ملے، فائدہ پہنچے۔ یہ کیمپس جو ہے ایک ہیلتھ کمیٹی منعقد کرتی ہے، اور اس میں جو ماہرین ہیں، ڈاکٹرز ہیں اور مختلف لیبارٹریز یہاں کا ٹیسٹ کرتی ہیں، اور ان ٹیسٹ کے نتائج جو بعد میں ان صحافیوں کو دیے جاتے ہیں۔ اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ مختلف جو بیماری ان کے حوالے سے اویئرنیس پیدا کی جائے، اور اگر کوئی بیمار ہے تو اس کے علاج کے موقع جو ہیں وہ فراہم کیے جائیں۔ مذکورہ کیمپ سے ارکان اور اہل خانہ نے استفادہ کیا۔ اس کیمپ کے انعقاد کا مقصد ارکان کلب کو آگاہی دینا تھا۔ کیمرامین ممتاز حیدر کے ساتھ نعمت اللہ بخاری، فائن ٹی وی، کراچی۔